جناب یہ بابا ریٹ منگتا پیا 3000 روپیہ ریٹ منگتا پیا جناب اس بکرے کا، ماشاء اللہ بچہ تقریباً ہے پیا 5 تو 6 مہینے کا، تو 3000 جناب بابا کا ریٹ منگتا ہے، تو بابے کا موبائل نمبر جناب لے لینا، کوئی بھائی انہوں نے رابطہ کرنا چاہتا جناب تو انہوں کے نمبر سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، دو بٹورے پہلے نمبر سے دوے نمبر جناب یہ پٹورا پہ یہ جناب 55000 روپے ریٹ منگتے پہ جوڑے دا 55000 روپیہ، یہ پیلا چینا تو چٹا چینا 55000 ریٹ منگتا ہے، باقی جناب مناسب بھی تمہیں کر دیا سی، یا باقی جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے وہ بھی جناب لینا، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا ہے تو انہوں کے نمبر سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، یہ ماشاء اللہ جوڑا دو انہوں کے کو ماشاء اللہ دونوں مکھی چینا پٹورے نے پائے، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو تھی دونوں پٹورے، ایک پیلا چینا دوسرا جناب لال چینا، جناب چیک کرو موبائل نمبر دس 0303 7171 9993 93. اچھا 55000 جو ریاض چوکی کر سے مناسب کر دے سنا، جناب بابا کہہ رہے کہ 55000 روپئے جہاں بھائی رابطہ کر سی ان بالکل جائز مناسب جناب ہو جا سن، جناب عمر جانے 5-5 مہینے 4-5 مہینے عمر جناب، تو اے پلس کوالٹی میں ماشاء اللہ پٹورے نے جناب، تو جناب ہوں اِسی آ گئے جناب فیاض بھائی کے کول آئے جناب، وہ بھی ماشاء اللہ جناب دو مکھی چینے پٹورے کھلوتے ہیں 2000 جناب 21 کی قربان نہیں والے جناب، یہ جناب ماشاء اللہ تم چیک کرا دیں دو پٹورے تو جناب پوچھنے بھائی کہ ریٹ منگتے پے ہیں، تھوڑا جہا الگ الگ کریں انہوں ٹھیک ہے الگ الگ کریں انہوں، یہ جناب ماشاء اللہ ایاز بھائی کو جناب ماشاء اللہ کھلوتے ہیں پٹورے جناب دو، ایک اے پیا دوے نمبر جناب اے پٹورا بھیا، دونوں جناب ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی کہ ریٹ جناب مانگ رہے ہیں، کہ ریٹ ہے جوڑے کا بھیا جوڑے کا 36000 جوڑے کا 36000 روپیہ جناب، جوڑے کا 36000 18000 روپئے جناب منگتے پے ہیں، باقی جناب چیک کرا دیں کتنے کتنے مہینے انہوں کی عمر ہے بھائی 6-6 مہینے دے جناب 6-6 مہینے عمر دس رہی ہے جناب، تو کتنا مول کیا 36000 روپئے جناب اس ریٹ کیا، تو موبائل نمبر دس دیا تھا 0302 79 79 5534 جناب بھائی کا موبائل نمبر ہے بھی آ، تو کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تو انہوں کے نمبر سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، تو جناب ہوں اِسی آ گئے مختار بھائی کے بکرے کو جناب مختار بھائی کو ماشاء اللہ کھلوتے ہیں کافی بکرے، تو جناب انہوں کے کول ایک ماشاء اللہ دندہ کھسی بکرا بھی کھلا ہے وہ بھی جناب ان چیک کرنے ہیں، باقی جناب آئے بکرے انہوں کو کھلوتے ہیں بھائی چیک کر ریٹ نہ تو بھی پوچھنے ہیں، تو جناب دندہ کھسی ہے وہ تو جناب والا تھا پوچھنے ہیں ریٹ، تو ویڈیو جناب آخر تک ویکنے ویڈیو آخر تک ویکنے ان شاء اللہ تمہیں منڈی کا ریٹ چیک کرنے وزٹ کرنے ہیں، تو جناب ریٹ بھی پوچھ کے دس رہے ہیں ان شاء اللہ، ساری کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں مناسب تو مناسب ریٹ ہے جانور چیک کرایا جائے، اچھا بھیا کہ منگتا پیا انہوں کا چار تک دھند کسی کاٹ دے 28000 منگتا پیا 26000 دے دے سے کسی کا منگتا پیا اے جناب کسی دھندا پٹورا ہے، اچھا تو کیا منگتا پیا 28 لا دے سے اے جناب منہ چیک کرا کر یہ دھندا ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا دکھام نہیں تھا چھوڑو اسے ادھر موبائل نمبر دس آپ 0302 63 65 77 271 جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے بھیا، جناب ہوں اِسی آ گئے ہیں یہ کول سجاد بھائی کے کول جناب وہ بھی 3 جانور ہیں، سجاد بھائی 3 جانور ہیں جی، باقی سیل کر دیتے ہیں باقی سیل ہو گئے، اچھا اچھا اتنا کہیں گونا یہ تو ہے، اچھا انہیں تین کا ریٹ پٹھے کے حساب کے کر سا فائنل 80000 منگتا پیا تین کا، تو فائنل کے کر سا 75000 گونا کتنا دے سے گونا 20000 کا
جناب انعام کا 75,000 روپے ریٹ ہے تین بکرا کا جناب تم تین چیک کرا دینا ہے جناب چیک کرو تو یہ تو 20,000 روپے کلے کا ریٹ ہے جناب پیار محبت ہو جاسی جناب کہہ رہے ہیں کہ 20,000 والے بھی پیار محبت ہو جاسی تو جو 75,000 والے انعام کے پیار محبت ہو جاسی اچھا موبائل نمبر دس 0301 85 99 690 جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے بھیا بگے شاہد سید بگے شاہد تو جناب ہوں اِسی آئے سفیان بھائی دے کول جناب وہ کول ماشاء اللہ جناب تین بکرے نے پر تین جناب تم واری واری چیک کرا دینے ایک ایک کر کے جناب تو جناب انہوں کا نمبر بھی نہ لینا کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تو تھی انہوں کے نمبر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں جناب پہلا نمبر جناب انہوں کا ابلک پٹھورا آ گیا جناب ابلک تو یہ پہلا نمبر جناب یہ آ گیا یہ ریٹ بھی پوچھنے والا ہے اللہ کا ریٹ اچھا سفنان بھائی یہ ریٹ کیا بھیا 28,000 روپیہ فائنل کیا کر سے فائنل 27,000 روپے کر سے یہ تو جناب 27,000 روپے دوے نمبر سے لایا مونا ہے بڑا بھارا جناب اچھا 45 کلو پکی گل ہے یہ جناب آ گیا دوے نمبر سے مونا آ گیا یہ جناب سپنائن بھائی کہہ رہے کہ 45 کلو زندہ وزن ہے جناب تم وزن بھی پورا کر دیتے اسی یہ نمبر والا دکھا گیا تھا کہ ریٹ کلے کا یہ کلے کا ریٹ کے اچھا 28,000 روپے کا یہ جناب 28,000 روپے کا کہہ رہے ہیں تو دعا بھی کھاتری نمبر یہ جناب ہوں تیسرے نمبر جناب سفید بٹورا آ گیا جناب یہ بھی چیک کرو تھی اچھا یہ کلے کا کیا ریٹ ہے یہ 28,000 روپیہ جناب انہیں علیحدہ علیحدہ جناب جانور کا ریٹ دسا ہے پیا باقی جس ٹائم تھی رابطہ کر دو مزید تھوڑے تھوڑی تھوڑی پیار محبت تین جانور میں جناب یہ تھوڑے کر دے سن تو باقی جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے وہ بھی تمہیں پوچھ کے دسنا سفیان بھائی کا موبائل نمبر ہی ویڈیو میں چلتا پیا جناب یہ تین بکرے ہیں جناب ایک جناب موبائل نمبر دس موبائل نمبر دس 0308 86 86 803 803 803 یہ جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے ہوں تو جناب منڈی کے کافی ماشاء اللہ جانور ہوتے ہیں پہ یہ بھی جناب تھی چیک کر سکتے ہیں یہ ویکو ماشاء اللہ کافی جانور کھلوتے ہیں پہ یہ تھی چیک کر سکتے ہیں باقی جناب ساری ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوستوں میں شیئر کرنا اس ویڈیو جناب